वेलकम बैक नाज़रीन किराम। तो हम बात कर रहे थे बिज़नेस के हवाले से कि हम ख़ुद को कैसे एज आ कामयाब बिज़नेसमैन मार्केट में ला सकते हैं और अपनी जो फाइनेंशियल कंडीशन है उसको कैसे इन्हेंस कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं। उसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं मिस्टर उसामा सर हम बात कर रहे थे कि नौजवान नस्ल के लिए कौन कौन सी स्किल्स रिक्वायर हैं कि वो अपनी लाइफ स्टाइल को वेल्थी एंड हेल्थी बना सकते हैं। सर इसमें ई कॉमर्स जो है वो सबसे पहले इफ़ेक्टिव है। आप किसी जगह जॉब कर रहे हैं, सुबह 9 to 5 आप जॉब कर रहे हैं, उसके बाद आप फ्री हैं, उसमें आप ई कॉमर्स को चूज़ करें। उसमें वीडियो एडिटिंग है, फ़ोटो एडिटिंग है, और डिफरेंट तरह की जो है वो चीज़ें आ जाती हैं। ई कॉमर्स में आपको, जैसे पहले भी मैंने आपको बताया है कि मुख्तलिफ ब्रांड्स हैं जो परसेंटेज पे आप उनकी चीज़ें सेल करें तो आपको परसेंटेज पे आपका मार्जिन देते हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स जी। और इसमें कुछ लोग कर भी रहे हैं, मेरे अपने कुछ क्लास फेलोज़ हैं कि जो कि फ्रीलांसिंग भी कर रहे हैं, उनको एडिटिंग वगैरह आती है और वो वक्तन फ़वक्तन ये करते रहते हैं। और वो जो परमानेंट जॉब कर रहे हैं, अक्सर तो उनके पास ऐसे मंथ भी आते हैं कि परमानेंट जॉब से जो उनको अर्निंग हो रही है उससे ज़्यादा वो डबल ट्रिपल जो है वो अपने ई कॉमर्स से फ्रीलांसिंग से कमा लेते हैं। तो सर ये जो फ्री भी हम सीख सकते हैं, क्योंकि ये ऐसे कोर्सेज मैंने सुने हैं बहुत एक्सपेंसिव होते हैं, क्या यूट्यूब से ऐसी चीज़ें अवेलेबल हैं कि हम फ्री सीख सकते हैं? जी सर, इसमें फ्री भी सिखा रहे हैं और इस टाइम पे हमारी गवर्नमेंट भी कुछ ऐसे कोर्सेज करवा रही है मुख्तलिफ इंस्टीट्यूट्स में। मेरे कुछ कज़न्स हैं, उन्होंने कुछ दिन पहले जो है वो ये कोर्स किया है, IT का कोर्स किया है, वीडियो एडिटिंग का है, उसके अलावा और डिफरेंट कोर्सेज जो हैं वो उन्होंने किए हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात, वो टोटली 100% फ्री है। और उसमें वो कोर्स करने के बाद आपका वहाँ पे एक टेस्ट होता है और उसके बाद वो गवर्नमेंट आपको पैसे भी पे करती है। ठीक, कि आपको छोटा मोटा अपना अगर सिस्टम लेना चाहते हैं, कोई लैपटॉप लेना चाहते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। यानी कि यहाँ तक गवर्नमेंट भी फैसिलिटेट कर रही है अगर नौजवान कुछ करने वाला होगा। अच्छा सर, यहाँ पे एक बहुत ही शायद तलख सवाल हो, लेकिन जहाँ पर हम शिकवा कर रहे हैं घर के माहौल से, एजुकेशन सिस्टम से, जब स्टूडेंट्स जो है, नौजवान जो है वो कुछ करना तो चाहते हैं, वो कहते हैं कि हम एजुकेशन के बाद जो है वो किसी अच्छी जगह जॉब करेंगे, फिर उससे सीख के अपना स्टार्टअप लेंगे। तो लेकिन आज हम देखने को ये मिलता है कि बहुत सारे बिज़नेस ओनर्स जो है ना, वो अपने बिज़नेस के ऊपर मगरमच्छ की तरह बन के बैठ जाते हैं और अपने एम्प्लॉयज़ को अपना गुलाम समझते हैं और कहीं जाने भी नहीं देते, उनकी सैलरीज रोक के रखते हैं। तो क्या आप अपने जो कोलीग्स हैं, आपके जो स्टाफ हैं, उनके ऊपर इसी तरह तशद्दुद करते हैं वेल्थ फाइनेंशियली, या उनको मोटिवेट करते हैं कि वो भी आगे जाके कुछ करें? सर इस पे मैं आपको अपनी ही एग्जांपल दूंगा। मैंने इस टाइम पे 4 बंदों को ट्रेन करके और उनको वैसे कारोबार उन्होंने, कुछ मैंने उनकी हेल्प की, कुछ उन्होंने खुद फाइनेंशियली खुद को सपोर्ट किया, कुछ मैंने किया, और वो अपना बिजनेस कर रहे हैं। वाह, क्या बात। एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ अपने एक दोस्त की। उन्होंने फ्रोज़न का, यही फ्रोज़न चिकन का सेटअप स्टार्ट किया, लेकिन वो कोई मेंटली सेटिस्फाई नहीं थे, उनका इंटरेस्ट कहीं और था। अच्छा। लेकिन मैंने उन्हें कुछ अरसा, कुछ 6 माह उन्होंने ये काम किया, लेकिन उनका इंटरेस्ट था केटरिंग वगैरह में, कोई बारबेक्यू शॉप या इस तरह का कोई रेस्टोरेंट सिस्टम हो उनका। उन्होंने फिर उसको स्किप करके, छोड़ के, तो दूसरी तरफ वो चले गए, रेस्टोरेंट लाइन में चले गए। उनको भी मैंने वहाँ पे सपोर्ट किया और अभी तक उनको सपोर्ट मैं कर रहा हूँ। और उसके बाद 2-3 बंदे जो हैं वो मैंने ट्रेन करके, अब उन्होंने अपनी शॉप्स जो हैं वो, एक तो MU फूड्स के नाम से ही ब्रांच है हमारी, और दूसरी जो है वो 2 ब्रांचेस और हैं HT फूड के नाम से और FS फ्रोज़न के नाम से। ये दोनों भी बच्चे मेरे से ही ट्रेनिंग लेके गए हैं और मेरे से ही सीख के 2-2, 3-3 साल काम सीख के, और अब वो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी अर्निंग कर रहे हैं। ठीक सर, पीछे केस बड़ा मशहूर हुआ था कि लाहौर में कुछ हलाल जानवर के अलावा भी बहुत सारे जानवरों का जो गोश्त है वो खिलाया जा रहा था, सुना है आपका भी उसमें हाथ था? नहीं, ये चीज़ जो हलाल हराम वाली है ना, ये मार्केट से कॉन्सेप्ट तकरीबन ख़त्म हो चुका है, ये सिर्फ अफवाहें हैं। अच्छा, ऐसा आप नहीं वो गधे के कोफ्ते बना के बेचते? नहीं, हमारा तो बेसिकली काम ही चिकन का है ना। अच्छा, रेड मीट का काम नहीं है। और तो बीमार मुर्गियाँ होंगी? नहीं, वो सर कॉन्सेप्ट है ही नहीं मार्केट में इस टाइम पे। ठीक है, जीरो हलाल सर्टिफाइड है आपका? जी अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। पंजाब फूड अथॉरिटी से भी और दीगर इदारों से भी हमारा जो है वो सर्टिफाइड है हम। ठीक है, तो आखिर में हम आखिर में पहुंच रहे हैं, तो ये बताएं कि कुछ इस्लाम की ऐसी पर्सनैलिटीज़ भी हमें कुछ बता दें कि जिन्होंने अपना बिजनेस सेटअप, ताकि हमारी जो यंग जनरेशन है वो इस्लाम से भी बहुत दूर हो रही है।
تو ان کو یہ پریشانی نہ ہو یا یہ مایوسی نہ ہو کہ جس دین کو ہم ماننے والے ہیں وہ کتنا بزنس موٹیویٹ کرنے والا ہے، اور اس کے اندر کون کون سی پرسنالٹیز ایسی گزری ہیں کہ جنہوں نے ایک ٹریلین پرسنالٹیز وہ آج سے 1450 سال پہلے کہلاتی تھی. سر اس میں سب سے پہلے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ہے کہ وہ ایک کامیاب بزنس وومین تھیں. ٹھیک ہے. اور پورے مکہ میں جو ہے اور مکہ سے باہر بھی ان کی جو تجارت کا ڈھنکا تھا وہ بچتا تھا، اور ان کا مال لے کے ہی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام یا دیگر اور لوگ جو ہے وہ مختلف آگے شہروں میں، قصبوں میں، دیہاتوں میں جا کے جو ہے وہ اس کو مال تجارت لے کے جاتے تھے اور اس کو سیل کرتے تھے. یہ بھی ایک مارکیٹنگ کی یا چیز سیل کرنے کی ایک اسٹریٹجی ہے کہ آپ بزنس سٹارٹ کریں، اس کے بعد آپ اپنی ٹیم کو لگائیں اس کے اوپر اس کو سیل کرنے کے لیے. اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ اسلام میں جب ہم عمرے کے لیے جاتے ہیں یا حج کے لیے جاتے ہیں تو قرآن پاک میں بھی یہ واضح بتایا ہے، اس کا جو بتایا گیا ہے کہ جب آپ حج کے ایام سے فارغ ہو جائیں تو پھر وہاں پہ اپنا جو ہے وہ جو آپ مال تجارت لے کے گئے ہیں اس کو آپ اس کی خرید و فروخت کریں تاکہ آپ کو فائدہ ہو سکے. اور زراعت کے حوالے سے یا کھیتی باڑی کے حوالے سے وہ بھی آپ دیکھ لیں کہ آج سے 1400 سال پیچھے چلے جائیں تو سب سے زیادہ جو ہے وہ کھجوریں تھیں اس ٹائم پہ، کھجوروں کے باغات ہوا کرتے تھے، اور کئی صحابہ ایسے ہیں جن کے 100 باغات تھے. تو وہ انہی کے ذریعے سے ہی اپنا ذریعہ معاش جو ہے وہ اسی کو انہوں نے بزنس بنایا ہوا تھا، کیونکہ ٹائم ٹو ٹائم صورتحال چینج ہوتی ہے. ڈیفینیٹلی اس میں ہمیں بہت ساری مثالیں ملتی ہیں، جیسے حضرت عبد الرحمن ابن عوف ہے، حضرت ابوبکر صدیق، آج بھی ان کا جو اکاؤنٹ ہے وہ سعودیہ میں انہی کے نام سے چل رہا ہے، اور 1000% جو ہیں وہ اسے روزگار کما رہے ہیں. تو سر یہ بھی ذرا بتائیں کہ ہمارا کوئی ایسی اسٹریٹجی، جیسے اب زکوٰۃ وغیرہ دیتے ہیں، کیا اس زکوٰۃ کو ہم دوسروں کو بزنس انیشیٹیوز لینے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں؟ جی بہت اچھا کوشچن ہے آپ کا. اچھا ایک بندہ ہے جس نے 1 لاکھ روپیہ زکوٰۃ دینی ہے، اب وہ 10 ہزار 10 بندوں کو دے دیتا ہے. اب وہ 10,000 کتنے دن تک چل جائے گا؟ 2 دن 3 دن، ہر 10 دن چل جائے گا. 1000 ایک سیکنڈ میں ختم ہو سکتا ہے، ایک سیکنڈ میں بھی ختم ہو سکتا ہے. اب وہ بندہ کیا کرے؟ اس کے اوپر ایک پورا ایک لائے عمل ہے جو کہ ہمارے اس معاشرے میں نہیں ہے لیکن ہونا چاہیے. یہ مختلف جو NGOs ہیں ان کو مل بیٹھ کے اس پہ کام کرنا چاہیے کہ اگر ایک بندے نے 1 لاکھ روپیہ زکوٰۃ دینی ہے تو وہ 10 بندوں کو فیسیلیٹیٹ نہ کرے، وہ 2 بندوں کو لے، ان کو کوئی بھی کاروبار چھوٹا اس کو فروٹ کی ریڑھی لگوا دے، سبزی کی ریڑھی لگوا دی، یا جو بھی وہ کام کرنا چاہتا ہے جس میں اس کا انٹرسٹ ہے. سب سے پہلے بات آتی ہے انٹرسٹ کی. خود اس پہ نہیں تھوپ دینا کہ جی آپ نے یہی کام کرنا ہے، میں یہ چاہ رہا ہوں تو آپ یہ کام کریں. پہلے اس کی دلچسپی پوچھیں، اور اس کو وہ 50,000 سے بزنس سٹارٹ کروا کے دیں، ایک ریڑھی خرید کے دے دیں اس کو، ساتھ اس میں سامان ڈال کے دیں، پرچیز کر کے دیں. اس کو کہیں بھائی اس سے اب آپ نے کمانا ہے اور اس سے آپ نے اپنے گھر کا جو ہے وہ سرکٹ چلانا ہے. ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ 1 سال بعد وہ جو بندہ لینے والا تھا وہی اب 10 بندوں کو دینے والا بنا ہوگا. کیا بات ہے. یہ پاکستان میں اس نظام کی جو ہے وہ اس چیز کی بہت ضرورت ہے. اس میں NGOs کو مل بیٹھ کے کام کرنا چاہیے تاکہ وہ ایسے لوگوں کو تلاش کر سکے. بندے آپ نے 10 پورے کرنے ہیں، وہ اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ 2 بندوں کو آپ کروا رہے ہیں، باقی جو 8 رہ گئے ہیں ان کو کس نے کروانا ہے. وہ آپ مل بیٹھ کے ایک اسٹریٹجی بنائیں، ایک پروگرام بنائیں، اس کے تحت جو ہے وہ سارا جو ہے وہ سلسلہ چلائیں. یہ تو وہی سسٹم ہے نا جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں تھا، کہ جس میں مشہور ہے کہ لوگ زکوٰۃ ہاتھ میں اٹھائے پھرتے تھے تو کوئی ان کو زکوٰۃ لینے والا نہیں تھا. اور اب اس میں تھوڑی سی ایک یہ بھی میں ایڈ کر دوں کہ اس میں باقاعدہ طور پر کام ہو رہا ہے، اور جو قبلہ شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدہ ذیلہ، ان کے جو صاحبزادے ہیں پروفیسر ڈاکٹر حسین محی الدین قادری، انہوں نے کتاب پہ لکھی ہے. میں نے اس کو تھوڑا پرسنلی اسٹڈی بھی کیا تھا، بہت کمال کی شاندار بک ہے، بیونڈ دی IMF. انہوں نے اس میں یہ ساری اسٹریٹجیز بیان کی ہیں کہ آپ خود کو فائنینشلی طور پر کیسے ڈیولپ کر سکتے ہو. تو ڈیفینیٹلی آئی ریکمینڈ یو آل مائی ویورس کہ آپ کو وہ مسٹ اسٹڈی کریں، بیونڈ دی IMF. جی سر. اس میں اسلامی اخلاقیات تجارت بھی ہے ایک کتاب، اس کو بھی لازمی، اس کو میں نے بھی اسٹڈی کیا ہے. ڈاکٹر حسین محی الدین کا؟ جی ڈاکٹر حسین صاحب کی ہی کتاب ہے، اس کو میں نے خود بھی پرسنلی اسٹڈی کیا ہے. تو اس میں یہ ساری چیزیں، اب میں جو آپ کے ساتھ گفتگو کر رہا ہوں، یہ کوئی مجھے الہام نہیں ہوا چیزوں کا، یہ مارکیٹ سے کچھ ایکسپیرینس ہوئے ہیں. کچھ ایسے جو عظیم شخصیات ہیں ان کی کتابیں، ان کے لیکچرز سن کے تو پھر یہ ساری چیزوں کا ایکسپیرینس ہوتا ہے. اس میں تو وہ بھی ایک بہت بڑی مزیدار، ناظرین کرام، ہر شخص جو ہے نا وہ امیر ہونا چاہتا ہے، جلدی امیر ہو، کیسے جو بھی سٹارٹ اپس نے دنوں راتوں میں امیر ہونا چاہیے.
ڈاکٹر حسین محی الدین قادری صاحب نے انہوں نے اپنی کتاب میں امیر ہونے کے طریقے بھی اس میں لکھے ہوئے ہیں، 10 طریقے آئی تھنک ایسا ہی ہے. جی جی بہت شکریہ سر آپ کا. تو ناظرین کرام بہت ہی قیمتی باتیں آج جو ہیں وہ ہماری ینگ جنریشن کے لیے موٹیویشن پر مبنی، بزنس آئیڈیاز پر مبنی اور بزنس کو کیسے گرو کرنا ہے اس کی اسٹریٹجیز پر مبنی جو ہے وہ ہماری آج کی گفتگو تھی. تو ڈیفینیٹلی ہمارا آج کا کنکلوژن یہ ہے کہ آپ کے پاس جو بھی ویژن ہے، جو بھی تھاٹ ہے، آپ جو بھی کرنا چاہتے ہیں تو بھائی سوچے نہیں، اپنی بزنس یا اپنی جو ایجوکیشن کا جو سسٹم ہے اس پر ریلائی نہ کریں، اپنی ڈگری کو جگہ پھرتے ہوئے جگہ جگہ پہ نہ جائیں، بلکہ جو آپ کرنا چاہتے ہیں وہ چھوٹے چھوٹے قدم سے آغاز تو کریں. اپنے اندر یہ ول پاور اور یہ انیشیٹو تو لیں کہ یس یو کین ڈو، آپ کر سکتے ہیں. دیکھیں اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یہ اصول دے دیا ہے کہ جو انسان جس چیز کے لیے محنت کرتا ہے وہ اس کو ملتی ہے. اور دوسرا اصول یہ ہے کہ جب آپ کسی چیز کا ارادہ کر لیں تو اللہ پر یقین رکھیں، وہ انشاءاللہ آپ کو اس بلندیوں تک پہنچائے گا کہ جہاں پر آپ نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا. تو ناظرین کرام اس طرح کی اور بہت سی قیمتی معلومات کے لیے، انفارمیٹنگ گفتگو کے لیے ہمارے ساتھ رہیے اور ہمارے اس چینل کو مسٹ سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ جو مایوسی کا شکار ہے وہ اس کو موٹیویشن مل سکے، اس کو گائیڈ لائن مل سکے، اس کو نئے آئیڈیاز مل سکے اور اپنی فائنینشیل کنڈیشن کو کیسے بہتر بنانا ہے اس کا مکمل جو ہے لائے عمل وہ مل سکے. ملتے ہیں ایک نئے موضوع کے ساتھ. السلام علیکم.